حاضرین محفل السلام علیکم، آپ کو اس جشن کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ چار مسئلے بطور خاص سماعت فرمائیں کہ ابھی سعودی کے ایک ظالم نے ایران سے کہا تھا کہ اے ایران، تو امام کا انتظار کر رہا ہے اور جب وہ آئیں گے ہم ان سے جنگ کریں گے۔ اسی پہ چار مسئلے دیکھیے گا، اسی سلسلے سے ایک نعرہ صلوات۔ نجاستوں کا جو کل ہے تیرا گھرانہ ہے، نجاستوں کا جو کل ہے تیرا گھرانہ ہے، نجاستوں کا جو کل ہے تیرا گھرانہ ہے، بیان تیرا یہ افسوس اہم خانہ ہے، بیان تیرا یہ افسوس اہم خانہ ہے۔ امام مہدی آخر سے کر کے جنگ کی بات، امام مہدی آخر سے کر کے جنگ کی بات، امام ہے زندہ یہ تو نے مانا ہے، ہے زندہ یہ تو نے مانا ہے، میرا امام ہے زندہ یہ تو نے مانا ہے۔ امام مہدی آخر سے کر کے جنگ کی بات، وہ قوم کا دشمن ہو یا ایمان کا دشمن، وہ قوم کا دشمن ہو یا ایمان کا دشمن، ایسوں سے کبھی خوف میں کھاتا ہی نہیں ہوں، وہ قوم کا دشمن ہو یا ایمان کا دشمن، ایسوں سے کبھی خوف میں کھاتا ہی نہیں ہوں، اور جو لوگ تبرع ہی نہیں کرتے ہیں عباس، جو لوگ تبرع ہی نہیں کرتے ہیں عباس، ایسوں سے کبھی ہاتھ ملاتا ہی نہیں ہوں، ملاتا ہی نہیں ہوں، ایسوں سے کبھی ہاتھ ملاتا ہی نہیں ہوں۔ ایک درود پڑھتے ہیں محمد والے محمد پر۔ ایک اور نعرہ صلوات۔ مسجدوں میں یہ دشمن حیدر، مسجدوں میں یہ دشمن حیدر، آ کے نا حق بیان دیتے ہیں، آ کے نا حق بیان دیتے ہیں، مسجدوں میں یہ دشمن حیدر، آ کے نا حق بیان دیتے ہیں، ان کے شجرے بھی تو ادھورے ہیں، ان کے شجرے بھی تو ادھورے ہیں، جو ادھوری نماز دیتے ہیں، جو ادھوری اذان دیتے ہیں، جو ادھوری اذان دیتے ہیں، جو ادھوری اذان دیتے ہیں، بد نصب سب ہیں دشمنان علی، بد نصب سب ہیں دشمنان علی، اس کے تاریخ میں حوالے ہیں، اس کے تاریخ میں حوالے ہیں، باپ کا نام ایک کا نہ ملا، باپ کا نام ایک کا نہ ملا، ہم نے شجرے کھنگال ڈالے ہیں، ہم نے شجرے کھنگال ڈالے ہیں، ہم نے شجرے کھنگال ڈالے ہیں۔ ایک نعرہ صلوات۔ یہاں سے ایک مطلب،
यहाँ से एक मतलब और छः सात शेर समाप्त फरमाए। दुआ ये लाम पे है शामो सहर इमाम रज़ा, दुआ ये लाम पे है शामो सहर इमाम रज़ा, मेरा कलाम भी हो मोतबर इमाम रज़ा, मेरा कलाम भी हो मोतबर इमाम रज़ा, हर एक बला से बचाया इमाम ज़ामिन ने, हर एक बला से बचाया इमाम ज़ामिन ने, हुआ बख़ैर हमेशा सफ़र इमाम रज़ा, सफ़र इमाम रज़ा, हुआ बख़ैर हमेशा सफ़र इमाम रज़ा, हो जब भी आ ना तकल्लुफ़ नहीं चले आना, हो जब भी आ ना तकल्लुफ़ नहीं चले आना, हमारा दिल है तुम्हारा ही घर इमाम रज़ा, हमारा दिल है तुम्हारा ही घर इमाम रज़ा, जो तेरा नाम ज़ुबां पर मेरी है शाम ओ सहर, जो तेरा नाम ज़ुबां पर मेरी है शाम ओ सहर, नहीं बला का मुझे कोई डर इमाम रज़ा, नहीं बला का मुझे कोई डर इमाम रज़ा। और ये शेर बतौर खास समाज फरमाए कि तेरे अदू पे चलाता हूँ तीर लानत के, तेरे अदू पे चलाता हूँ तीर लानत के, वो बच के जाएगा मुझसे किधर इमाम रज़ा, वो बच के जाएगा मुझसे किधर इमाम रज़ा। मक्ते का शेर समाज फरमाए तुम्हारा चाहने वाला है ये अली अब्बास, तुम्हारा चाहने वाला है ये अली अब्बास, करम किस पे भी रखना नजर इमाम रज़ा, करम किस पे भी रखना नजर, कि तुम्हारा चाहने वाला है ये अली अब्बास, करम किस पे भी रखना नजर इमाम रज़ा। नारसलवाद।